अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात आज़ादी के साथ मैं आपका मेज़बान सफदर हुसैन और आज मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक हैं एबटाबाद शहर की एक मारूफ़ चेहरा और मारूफ़ नाम टीएम, मिस्टर टीएम। कैसे हैं ताहिर? अल्हम्दुलिल्लाह जी। ताहिर महमूद साहब के साथ आज हम बातचीत करेंगे सहाफ़त के बदलते रुझानात के हवाले से, क्योंकि मैं भी देख रहा हूँ और ये मुझे देख रहे हैं कि गुज़िश्ता तकरीबन 15-20 साल से हम इसी फ़ील्ड में एक दूसरे के साथ काम भी कर रहे हैं और इसी फ़ील्ड से वाबस्ता हैं। ताहिर भाई, ज़ाहिर है जिस तरह बहुत सी चीज़ें इस वक्त हमारे यहाँ आपने देखा होगा कि गुज़िश्ता तकरीबन 2000 के बाद बहुत तेज़ी से बदलाव आ रहे हैं। हर चीज़ एक मतलब बड़े तेज़ी से बदल रहा है सब कोई मंज़रनामा, तो इसी तरह सहाफ़त भी उन तब्दीलियों की ज़द में है। ताहिर भाई, एक बीइंग ए जर्नलिस्ट जिसकी जो जड़ें हैं वो प्रिंट मीडिया से उठी हुई, जो सहाफ़त से एक इब्तदाई और सबसे मजबूत सिनफ़ तस्वुर की जाती थी, वो आप क्या समझते हैं कि उसको इस वक्त किन हालात का सामना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सफ़दर भाई, आपका, आपकी टीम का, आपके प्लेटफॉर्म का शुक्रिया कि जो एक खूबसूरत सिलसिला आपने तमाम तर मौज़ूआत को साथ लेकर आप चल रहे हैं और एक डिटेल आप डिस्कशन भी कर रहे हैं। और आज एक टॉपिक जो उन दोनों से रिलेटेड है। बिल्कुल, आज आप अपनी सुनाएंगे लोगों को। अपनी सुनाएंगे, आप बीती सुनाएंगे, तो उसमें आपका सवाल बड़ा हकीकत पर मबनी इसलिए भी है कि वो दौर जो शायद मैंने भी थोड़ा जाते जाते देखा, आपके साथ आपकी सरपरस्ती में भी कुछ जगहों पे हमने काम किया, तो अखबार जिस का जिक्र किया जिसको प्रिंट मीडिया कहा जाता है, तो मेरे ख्याल से उस थोड़े से दौर का मैं भी हिस्सा रहा। मैंने कुछ अखबारात के लिए लिखा, कॉलम्स लिखे, मैगज़ीन्स के लिए लिखा। तो वो खूबसूरती, वो रिसर्च, वो जो एक दिमाग की जंग हम लड़ते थे, वो शायद आज बहुत कम हो चुकी है। तो मैं तो समझता हूँ कि हम आज जो जर्नलिस्ट हैं वो नुकसान में जा रहे हैं। क्यों? कि वो रिसर्च बेस्ड जो चीज़ें हम किया करते थे, पूरा पूरा हफ्ता एक आर्टिकल के लिए, एक मजमून तैयार करने के लिए हम रिसर्च करते थे, वो आज ख़त्म हो चुकी है। तो आज हम जिस बात पे हमेशा फोकस थे कि ग्लोबल विलेज बन गई है दुनिया, ग्लोबल, और वाकई में आज लेकिन इसके ताहिर भाई, आपने देखा होगा कि बहुत से जो चीज़ें एक किसी भी एक डिस्ट्रिक्ट की, हम सपोज हम सिर्फ एबटाबाद को ही अगर ले लें, तो यहाँ पे उस वक्त शायद 12-13 इतने गिने चुने साफ़ी होते थे जिनका काम होता था। लेकिन इस वक्त तो ज़ाहिर सूरत हाल ये बन गई है कि हर बंदा जो है वो एक मारूफ मानू में ये कहा जाता है जिसके पास मोबाइल है, चपड़ा मोबाइल है, वो ही साफ़ी साहब और सीनियर साफ़ी है। लेकिन उसमें नुकसान क्या हो रहा है? जी हाँ, मैं उसी तरफ आ रहा था कि नुकसानात वाज़े हैं। वाज़े ये हैं कि रिसर्च, हम दोनों पहलुओं से बात करेंगे, एक साफ़ी के हवाले से और उसके माशी पहलू से। बिल्कुल ऐसे ही मैं दोनों चीज़ों को मैं जब आप डिटेल से बात करूँगा तो आपको अंडरस्टैंड हो जाएगा, और आपके और हमारे व्यूवर्स को भी। देखिए, चीज़ें देर पा वही रहती हैं जो सीख कर आती हैं। डेफिनेटली। ज़िंदगी और लाइफ उन्हीं चीज़ों की मज़ा देती है और लंबी होती है कि जो मुश्किल दौर से गुजर कर आती हैं, जो कठिन रस्तों से होकर आती हैं। इसके पीछे एक लंबी पी होती है। बिल्कुल ऐसे ही है। मतलब सक्सेस, कामयाबी जो है वो इतनी आसानी से आपको नहीं मिलती। और मैं अगर मैं थोड़ा सा एग्जांपल दे दूं, आज मीडिया की भरमार है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, कितने चैनल्स हैं, लेकिन आज भी अगर आप देखें तो एक पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान टेलीविज़न का जो स्टार्टअप था, या रेडियो पाकिस्तान का जो स्टार्टअप था, या वो लोग जो वो हीरे थे जिनकी आवाज़ में दम था, जिनके किरदारों में दम था, जिनकी तहज़ीब तमद्दुन में दम था, आज जिनको देख के लोग सीखते थे। देखिए, मतलब बुनियादी चीज़ें जो हैं आज सब तो ऊट पटांग है ना। मतलब जिस तरह FM आया, मैं माज़र के साथ आई वाज हिस्सा, लेकिन जो रेडियो पाकिस्तान या पाकिस्तान टेलीविज़न ने अक़दार सिखाई, जो तहज़ीब सिखाया, अल्फाज की अदायगी, ऐसे ही है। तो मैं तो हमेशा क्रेडिट देता हूँ रेडियो पाकिस्तान को, पाकिस्तान टेलीविज़न को। तो इसी तरह देखिए, स्ट्रगल्स की बात आती है। आज बहुत से जर्नलिस्ट हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, नए लड़के हैं, जदीद दौर के तकाज़ों को मद्देनज़र रख के फोकस्ड काम कर रहे हैं, और ये बहुत अच्छी बात है कि वो यूट्यूब, टिकटॉक और दीगर जितने प्लेटफॉर्म्स हैं उन पे अर्न भी कर रहे हैं। लेकिन जब बात आती है देर पा या फिर आपको रिसर्च चाहिए होती है, तो आप उन्हीं पुराने जर्नलिस्ट के पास जाते हैं।
ریفرنس کوٹ کرتے ہیں, ڈیفینیٹلی اس کے بغیر تو گزارا کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نئے آنے والوں کو خوش آمدید کہنا چاہیے. نئے دور کے تقاضوں کو فالو کرنا ضروری ہو چکا ہے, اس کو فالو کرنا ہوگا. معیشت یا معاشی حالات اللہ کی طرف سے ہی ٹھیک ہوں گے, لیکن اس میں مین پہلو اسٹرگل ہے, محنت ہے, اور وہ بھی پازیٹیو اور نیگیٹو چوز کرنا ہے کہ کس طرف ہم نے جانا ہے بینگ اے جرنلسٹ, کہ ہم نے صحیح راستے سے رسک کمانا ہے یا غلط راستے سے رسک کمانا ہے. یہ دونوں ڈفرینٹ چیزیں ہیں. لیکن ابھی جو ہم جس چیز کو لے کر بات گفتگو کا سلسلہ شروع کیا وہ یہ ہے کہ ہمارا ماضی اور اس وقت جو حال ہے برا حال ہے. آج کل جو چیزیں آن ایئر آ رہی ہیں صحافت کے اعتبار سے وہ انتہائی بھیانک میرے اور آپ کے نزدیک شاید اس لیے کہ ہم نے وہ دور دیکھا ہے جو استاد کی نگرانی میں تھا. بالکل ایک کنٹرول تھا, کسی حد تک رہنمائی ہوتی تھی, وہاں اچھے برے پہلو کا اندازہ ہوتا تھا کہ یہ الفاظ اگر ہم لکھیں گے, یہ لفظ لکھیں گے تو اس کا کیا اچھا کیا اثر ہے اور برا. بالکل جب ہم کسی ایسے کیس یا ایسی رپورٹنگ کا حصہ جب بنتے تھے تو ہم سین مین کاف نون کا لفظ استعمال کرتے تھے. تو آج برملا اور تصویریں بھی ساتھ شائع کر دی جاتی ہیں, اخلاقیات ریٹنگ کے چکر, کہ ویورشپ کے چکر. ٹھیک ہے, تو یہ اخلاقیات جو ہیں مطلب اس سے ہم بالکل ہٹ چکے ہیں. تو نئے جتنے بھی ہمارے دوست ہیں ہم بھی بالکل نئے ہیں. میں تو اسٹل خود کو صحافت کا ایک ادنا سا شاگرد سمجھتا ہوں. ہم سیکھ رہے ہیں لیکن نئے دور کے تقاضوں کو ہم بھی فالو کر رہے ہیں, ہم بھی ٹرینڈنگ کو فالو کر رہے ہیں, لیکن ہم ان اقدار سے چاہتے ہوئے بھی صفدر بھائی میرے خیال میں نہیں نکلنا چاہیے, اور نکلنا چاہیے بھی نہیں شاید. طاہر بھائی ایک چیز تو اس وقت جو میں ذاتی طور پہ سمجھاؤں نا کہ جو ورکنگ جرنلسٹ, عامل جو صحافی جن کو کہا جاتا ہے, وہ اگر پریشانی ہوتی ہے ان کو ویوز کا چکر ہے اس وقت. بالکل سپوز ایک نیا لڑکا کالج یونیورسٹی سے نکلا, اس نے ایک ٹک ٹاک پہ بنا دی, یوٹیوب پہ بنا دی, ملینس ویوز آ گئے. اور ایک صحافی ہے وہ ایک ہفتہ لگ کے کام کرتا ہے اور اس پہ 500 بندہ اس کو نہیں دیکھ رہا ہوتا, تو تھوڑا سا ڈسہارٹ ہوتا ہے. بالکل, لیکن دیر بعد چیز رہنے والی وہ ویوز وقتی طور پہ تو آپ کو شاید مل گئے, لیکن میرے خیال میں وہ معاشرے کے لیے کوئی اس میں سبق نہیں ہے, کوئی رہنمائی نہیں ہے. وہ صحافی کا بنیادی کام تو اچھا یہاں پہ آگے تھا بھائی ایک کنفیوژن ہوتی ہے جب آپ سوشل میڈیا انفلوئنسر اور صحافی, اب میڈیم تبدیل ہوا ہے نا ہمارے لیے, اخبار کے بجائے سوشل میڈیا پلیٹ فارم آ گئے, یوٹیوب, ٹک ٹاک, فیس بک, ان چیزوں پہ ہم پریزنٹ کر رہے ہیں. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا ویوز ایک پائیدار صحافت کی اظہار ہے کہ یہ؟ دیکھیں ویوز اگر اس کو معاشی اعتبار سے دیکھا جائے تو آپ کے مونیٹائزیشن یا آپ کی جو ان کی پالیسیز ہیں پلیٹ فارمز کی, ان کے اعتبار سے تو ویوز میٹر کرتے ہیں کہ آپ کو ویوز بھی چاہیے, آپ کو سبسکرائبرز, فالوورز بھی چاہیے. لیکن جہاں دیر پا یا حقیقت کی بات کی جائے تو وہاں پہ آپ کا کانٹینٹ جو ہے وہ میٹر کرتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں ویوز آنا نہ آنا وہ میٹر اس لیے نہیں کرتے کیونکہ اگر آپ کوئی ریسرچ بیسڈ چیز یا کوئی ایسی آتھینٹک چیز, اور پھر دیکھیں میں بار بار ماضی کے اوراق کو اس لیے پلٹ رہا ہوں کیونکہ ہم نے وہ دور دیکھا ہے کہ جب آپ اسٹرگل نہیں کریں گے, جب آپ مشکل, اب ہمارے اکثر جرنلسٹ جو ہیں وہ ہمیشہ کوٹ کرتے ہیں اسامہ بن لادن کی سٹوری کو. نو ڈاؤٹ کہ ایبٹ کی بڑی سٹوری, لیول کی سٹوری. تو اس میں اگر ہم بات کریں تو ہم نے بھی 5 دن روڈ پہ گزارے, ہم کس طرح مطلب کن گلیوں سے ہو کے یہ ساری چیز. لیکن آج کے دور کے لڑکوں نے یا لڑکیوں نے وہ دور نہیں دیکھا, وہ اسٹرگل نہیں کی. آج آپ اپنا گلیمر دکھا کے, اپنی بیوٹی دکھا کے آپ ارن تو کر رہے ہیں, لیکن وہ دیر پا اس لیے نہیں ہے کیونکہ اثر جو بات جو اثر رکھتی ہے نا اس میں وزن ہونا چاہیے, اس میں کچھ نہ کچھ ایسا تاثر دل سے نکلے. اور دوسری بات میں آپ کو ایک اور بات, میرے ویورز دیکھ رہے ہیں, آپ ٹرائی کر لیں, صرف 3 منٹ کے لیے ٹرائی کر لیں ٹک ٹاک یا فیس بک ریلز کو یا یوٹیوب شارٹس کو, تینوں کو آپ اسکرول کرتے جائیں گے, اچھے سے اچھا کانٹینٹ ملے گا آپ کو, لیکن وہ آپ کو میمورائز نہیں ہوگا. آپ کو اگلے 5 منٹ کیا سیکھا تھا, اگلے 5 منٹ میں آپ کو اچھی سے اچھی کوٹیشن یاد نہیں رہے گی, اچھی سے اچھی بات, اچھے سے اچھا میسج آپ کے دماغ میں نہیں بیٹھے گا. کیوں کہ ریپڈلی آپ والی بات ہے کہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں بہت تیزی سے, سیکنڈز کے بعد آپ کے پاس دیکھیں وہ دوبارہ چیز ذہن نشین نہیں ہوئے. لیکن آج بھی ہمیں انگار وادی یاد ہے, آج بھی ہمیں اندھیرا اجالا یاد ہے, آج بھی سونا چاندی ہمیں. کیوں؟ کیونکہ اس میں کانسیپٹ تھا, اس میں عکاسی تھی, اس میں چیزیں پلان تھی. میں بار بار اس لیے پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کی بات کروں, آج بھی اگر ہم کوئی پروگرام کرتے ہیں نا تو وہاں پہ اس
کا رائٹر بیٹھا ہوتا ہے, ٹیم ہوتی ہے جو آپ Proper. بالکل ہر چیز کو مانیٹر کر رہی ہوتی ہے, Monitor تو آپ کر کے رہی پاس ہے. مارجن نہیں ہوتا. تو آج بہت سے لوگ ارن کر رہے ہیں, اوٹ پٹانگ حرکتیں بھی ہو رہی ہیں, کلچر کو بھی بے دریغ جو ہے وہ لوٹا جا رہا ہے, تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے. تو خدارا میرا اور آپ کا اور ہم سب کا بینگ اے مسلم ایک یقین اور ایک ایمان ہے, اور اس کو پختہ ہونا چاہیے کہ جو رزق ہمیں رب نے دینا ہے وہ دے گا. وہ تو لازم ٹھیک ہے, بالکل. اس کے لیے ولگیرٹی, اس کے لیے اپنے کلچر, اپنے ملک کی بدنامی کا باعث بننا, اس میں اپنے آپ کو ننگا کرنا, اس میں ایسی چیزوں کو پورٹری کرنا کہ صرف آپ کا مقصد ویورشپ اور پیسہ ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسے صحافی کو صحافی کہنا چاہیے, ایسی صحافت کو پروان چڑھنا چاہیے, نہ کہ اس طرح کے اقدامات صحافی اگر کر رہے ہیں تو اس کی روک تھام کے لیے میرے خیال سے بہت سی چیزوں کا استعمال عمل میں لانا چاہیے. طاہر بھائی, آپ کے نزدیک ظاہر ہے ہم آج کا موضوع جو ہمارا وہ صحافت ہے, سوشل میڈیا انفلوئنسر از اندر تھنگ, جرنلسٹ جی. اندر تھنگ. ایسے ہی صحافی کی اصل کمائی آپ کے نزدیک کیا ہے؟ اس کا ساکھ ہے یا اس کا پیسہ ہے؟ صحافی کی جب ہم تعریف کریں گے تو دیکھیں, میرے خیال سے اگر آپ اور میرے دوست دیکھنے والے اگر ٹوٹل کمپیکٹ کر لیں آپ کے سوال کو کہ صحافی کے لیے کمائی ہے یا کمائی کیا ہے اس کی؟ اس کی کمائی, میرے خیال سے اس کی کمائی وہی اس کی ریسرچ ہے, وہی اس کا کام ہے, وہی اس کی رپورٹس ہیں, وہی ساری چیزیں ہیں جو اپنے پروفیشن کے لیے اس نے کی ہیں. ٹھیک ہے, اب وہ دور نہیں رہا کہ پہلے بھی اخبارات کے جتنے جرنلسٹ ہم نے اخبارات میں کام کیا ہمیں پے نہیں کیا جاتا تھا. آج بھی جو نیوز رپورٹر ہیں چینلز کے ساتھ ان کو پے نہیں کیا جاتا, ایک دو گنے چنے چینلز ہیں جو پے کریں. ٹھیک ہے, لیکن صحافت کا اگر معیار ہو, آپ تعلیم یافتہ ہیں, ٹھیک ہے, آپ اچھے انداز میں ریسرچ بیس کام کر رہے ہیں, تو آپ ارن بھی کر سکتے ہیں, عزت بھی کما سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دونوں چیزیں آپ کے صحافی کے لیے میں دونوں چیزیں ضروری ہے. دیکھیں, اس نے اپنا پیٹ تو پالنا ہے, اپنے خاندان کو پالنا ہے, خود کو سروائیو کرنا ہے. لیکن اگر بات پھر وہیں پہ آتی ہے کہ اگر آپ کو رستہ اختیار کرنا ہے صحافت کے اندر, کہ آپ کو بہت سارے ایسے مواقع ملتے ہیں کہ جہاں پہ آپ کو آفرز ہوتی ہیں, جہاں پہ آپ کو خریدا جاتا ہے, جہاں پہ آپ کو بیچا جاتا ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر وہ صحافی ہے بائی برتھ, اللہ کی اس کے اوپر بلیسنگز ہیں, تو وہ کبھی نہیں بیکے گا. یہ بات ہے. طاہر بھائی, ظاہر ہے ایک جو چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو صحافیوں کے لیے اس وقت ورکنگ جرنلسٹ کے لیے معاشی مواقع بہت سکڑ گئے ہیں. ان حالات میں سروائیو کرنا ان کے لیے کیسے ممکن ہے؟ ظاہر ہے پہلے ہم دیکھتے تھے نا کہ ایک اخبار کے ساتھ گنے جنے صحافی ہوتے تھے, ان کے لیے اشتہارات ایک آمدنی کا ذریعہ ہوتا تھا, لیکن وہ چیز اب ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, بالکل ایگریڈ. میں اس بات پہ پہلے بھی 2 فورمز پہ ڈیبیٹ کر چکا ہوں. دیکھیں, ایک صحافی, اگر آپ جس کو صحافی کہتے ہیں, تو اس کے صحافی کے 4-5 جو لفظ ہیں جس سے صحافی بنتا ہے نا, تو وہ میرے خیال سے کبھی بھی محتاج نہیں ہوتا وقت کا, کسی دور کا, کسی مشکل وقت کا. کیوں کہ آج مواقع شاید اس دور سے زیادہ موجود ہیں اگر آپ کام کرنا چاہیں. آج اس سے زیادہ مواقع اس لیے ہیں کہ اگر آپ صحافی ہیں اور اگر آپ کو سب پتہ ہے کہ آپ نے کتنے یہاں پہ چیزوں کو بروئے کار لا کے اپنی رپورٹ کرنی ہے, ٹھیک ہے, تو آج آپ کے پاس پلیٹ فارمز بہت ہیں کمانے کے. شاید میرے خیال واسٹ ہو گیا آپ کا, جو اگر آپ پہلے ایک ڈسٹرکٹ تھا کہ ایک علاقے تک محدود ہوا کرتے, تو آپ شاید پوری آج اگر آپ فار ایگزامپل اگر آپ ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد میں اگر آپ جرنلسٹ ہیں, ٹھیک ہے, اور اگر آپ کسی ایک اسپیسیفک فیلڈ کو چوز کر لیتے ہیں کہ میں نے ہسٹری پہ کام کرنا ہے, میں نے آرکیالوجی پہ کام کرنا ہے, میں نے ٹورزم پہ کام کرنا ہے, میں نے اس فیلڈ میں کام کرنا ہے, تو اگر آپ فوکس ہو گئے ہیں اور آپ کی ریسرچ, آپ کا لکھا ہوا ایک ایک لفظ, پھر آپ کی بیک گراؤنڈ وائس, آپ کی ویڈیو پریزنٹیشن, جو آپ کی ہر چیز آج بک رہی ہے. اور دیکھیں, پوری دنیا آج آپ کو دیکھ رہی ہے. آپ صرف اخبار کے محتاج نہیں ہیں کہ ایبٹ آباد میں آپ کی اخبار آئے گی, آپ کا ایبٹ آباد کا قاری اس کو پڑھے گا. نہیں, آج گلوبل ولیج ہے, آپ اس سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ اپنا کانٹینٹ ڈالیں. تو میرے خیال سے اس میں لیٹ می ایڈ ون مور تھنگ دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ایک تنخواہ دار طبقہ ہے جو پورا مہینہ, وہ کوئی بھی فیلڈ ہو سکتی ہے, وہ فارماسیوٹیکل کے میڈیکل ریپ, جو تنخواہ دار ہے, وہ سرکاری ملازمین ہو سکتے ہیں, وہ صبح اٹھتے ہیں 8 بجے آفس جاتے ہیں,
2 या 5 बजे छुट्टी करते हैं। इसी तरह प्राइवेट सेक्टर में रात 8 भी हो जाते हैं, लेकिन वो रोज़ाना इसलिए जाते हैं, मेहनत करते हैं, काम करते हैं कि 1 महीने बाद उनको सैलरी मिलेगी, बिल्कुल ठीक है, वो श्योर होते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जितने भी उठा के देख लें सफ्तर भाई, आप और मेरे व्यूवर्स, यहाँ पे भी यही एल्गोरिदम है। 6 महीने आपको मुस्तकिल एक प्लेटफॉर्म पर, एक नीश के अंदर, नीश से मुराद ये है, इसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, कि चाहे आप अगर टूरिज्म पे काम कर रहे हैं तो टूरिज्म पे काम करें, अगर आप बिजनेस पे काम कर रहे हैं तो बिजनेस पे काम करें, आप किसी एक सेक्टर के ऊपर सिर्फ 6 महीने, ठीक है, आप रोजाना की बुनियाद पर 6 घंटे 6 महीने अगर दे दें काम कर तो आपको रिजल्ट ये एल्गोरिदम्स जितने भी हैं वो डेफिनेट देंगे। अगर आप आज एक प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं और दूसरा आप टूरिज्म पे काम कर रहे हैं, साथ आप चीजें मिक्स अप कर रहे हैं, तो चीज ट्रेंडिंग में नहीं जाएगी। ठीक है, तो आपको फोकस्ड होना पड़ेगा फॉर 6 मंथ, 6 महीने रोजाना समझिए कि आपने ड्यूटी देनी है, सुबह उठना है, 6-4 घंटे आपने रोजाना काम करना है। आपको रिजल्ट ना मिले तो फिर जो चोर की सजा वो मेरी सजा, क्योंकि एल्गोरिदम जितने प्लेटफॉर्म्स के हैं वो यही है, वो आपके मुस्तकिल मिजाजी को और आपकी नीश को देख रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन ताहिर भाई, एक मेरे ख्याल में आखिरी सवाल की तरफ हम जाएंगे कि क्या ये बगैर सीखे मुमकिन है, हम पायदार रह सकते हैं अपने प्लेटफॉर्म्स पे बगैर उस्ताद के? बगैर उस्ताद के अगर हम आज से 10 साल पहले की बात करें तो शायद मुमकिन नहीं था, लेकिन आज इसलिए मुमकिन है कि हमारे बहुत से ऐसे उस्ताद और बहुत सारी ऐसी चीज़ें यूट्यूब जैसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं कि जहाँ पे मुझ जैसे जिसका आईटी से कोई रिलेशन, कोई वास्ता नहीं था, सही, तो मैंने यूट्यूब से सीखा कि वेबसाइट कैसे बनाते हैं। मैंने वर्डप्रेस की वेबसाइट बनाई, उसको लाइव किया थ्रू यूट्यूब। कि मतलब आपके पास सीखने का एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, आपको रिसर्च बेस्ड चीज़ें मिल सकती है, नॉट इवन ओनली यूट्यूब। आप अच्छे सोशल मीडिया चैनल्स को उठाएं। अगर बीइंग अ जर्नलिस्ट, आई रिकमेंड कि आप TCM एक चैनल है, बिल्कुल, द सेंट्रल मीडियम के नाम से, इस्लामाबाद बेस्ड चैनल है, आप उसको सिर्फ बीइंग अ जर्नलिस्ट, मैं जर्नलिस्ट के लिए स्पेशली रिकमेंड करूँगा, आप उसको उनके प्रोग्राम्स देखें, उसमें स्टोरी टेलिंग है सीनियर से सीनियर जर्नलिस्ट की, अभी जो जर्नलिस्ट काम कर रहे हैं उनकी जो रिपोर्टिंग है, आपको हिस्ट्री, मतलब आपको जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी कैसे हुई, जर्नलिस्ट आपको ज़रूर बताएगा वहाँ पे, जिसने उस वक्त काम किया था। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। आज देखें, मैं इस 4G और 5G के दौर को इसलिए निगलेक्ट नहीं कर सकता कि आज चीज़ें आसान हो चुकी हैं। आज रिसर्च, चीज़ों को ढूंढना, AI जैसा टूल, आप 2 वर्ड लिखें वो कहानी बयान कर देते, पूरी कहानी बयान कर तो दो। आज तो कंटेंट क्रिएट करना इंतहाई आसान हो चुका है, लेकिन उसके लिए मुस्तकिल मिजाजी और एक नीश के ऊपर काम करना ज़रूरी है। अदरवाइज हम वो सब्जी मंडी में जाके अगर सेब भी बेच रहे हैं, अनार भी बेच रहे हैं, अंगूर भी बेच रहे हैं, तो कोई एक चीज़ अगर आप फोकस रख के बेचेंगे, लेकिन तो वो चाहे भाई ये भी तो मुमकिन है कि कोई एक चीज़ ही बिक जाए आप भी। लेकिन फिर वो 3 कश्तियों 2 कश्तियों वाला सवार जो है वो फिर इस सारे बदलते मंजरनामे में आपका ओवरऑल क्या तजर्बा रहा? देखिए जी, मैं अगर अपनी बात, आपने मेरी बात की, तो मैं तो TM आप अपनी कहानी सुना दे आखिर में थोड़ी। मैं कहानी तो मैं नहीं कहूँगा सदियों पुरानी नहीं, लेकिन कहानी तो है ना बरक। कहानी अल्हम्दुलिल्लाह के बहुत अच्छी है, बहुत खूबसूरत सफ़र है, और इस खूबसूरत सफ़र में अल्लाह ने वो जो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है ना, वो आप उससे गलत चीज़ मांगे वो तब भी देगा, क्योंकि वो प्यार ही इतना करता है आपसे। तो जब अच्छी चीज़ मांगेंगे वो अपनी मर्ज़ी से देगा, और जब अपनी मर्ज़ी से देगा तो वो देर पा होगी, उसकी ज़िंदगी बड़ी लंबी और बड़ी खुशगवार होगी। तो अपनी कहानी सफ्तर भाई ये है कि अल्लाह ने वालिदैन की सरपरस्ती, उनकी मेहनत और आप जैसे भाइयों, दीगर दोस्तों की बदौलत इतना खूबसूरत सफ़र गुजरा कि जिसमें पाकिस्तान टेलीविज़न के साथ आज भी वाबस्तगी है। रेडियो पाकिस्तान, रेडियो से ओवरऑल FM डिफरेंट, मतलब 12 साल रेडियो किया, अखबारात के लिए लिखा, अपना पेज TM ऑनलाइन जो है वो अभी भी करंटली ऑन एयर है, चल रहा है, प्रोडक्शन हाउस, फिल्म मेकिंग, ये सारी चीज़ें। लेकिन इसमें क्या था कि वही स्ट्रगल थी, वही मुस्तकिल मिजाजी थी। बहुत ऐसे मकामात आए कि जब दिल बर्दाश्त हो गया, बिल्कुल होता छोड़ देते हैं ये फिर क्यों, ख़ास तौर पे शायद जिस रीजन में हम रह रहे हैं कि थोड़ा सा यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम हैं। ताहिर भाई, बात वही है कि वो कहे और हम सुने, अब तक बातें करते रहे और हम सुनते रहें, लेकिन वक्त की हमारी भी थोड़ी सी मजबूरी है, लेकिन मुझे यकीन है कि हमारा ये सिलसिला इंशाअल्लाह अज़ीज़ चलता रहेगा। इंशाअल्लाह।
اور کیونکہ آپ کو چاہنے والے بھی لوگ ہیں یہاں پہ بولے، نہیں اللہ عزت دے ان سب کو. اور آج کے پروگرام سے ہم اپنے ناظرین سے اور اجازت لیں گے. ناظرین، امید ہے کہ آج کی اس ہماری گفتگو سے بہت سے آپ کو نئے پہلوؤں سے آشنائی ملی ہوگی. طاہر بھائی، اگلے پروگرام تک آپ اور میں دونوں ناظرین سے اجازت لیتے ہیں. بالکل جی. بہت شکریہ ناظرین. اللہ حافظ. اللہ حافظ.